یرمیہ 48 باب مواب کی بابت رب الفاج اسرائیل کا خدا یوں فرماتا ہے کہ نبو پر افسوس کہ وہ ویران ہو گیا کریتائم رسوا ہوا اور لے لیا گیا مسجاب خجل اور پست ہو گیا اب مواب کی تعریف نہ ہوگی حسبون میں انہوں نے یہ کہہ کر اس کے خلاف منصوبے باندھے ہیں کہ آؤ ہم اسے نیست کریں کہ وہ قوم نہ کہلائے آئے مدمین تو بھی کاٹ ڈالا جائے گا تلوار تیرا پیچھا کرے گی ہرو نائم میں چیخ و پکار ویرانی اور بڑی تباہی ہوگی مواب برپا ہوا اس کے بچوں کے نوحا کی آواز سنائی دیتی ہے کیونکہ لوہیت کی چڑھائی پر آہو نالا کرتے ہوئے چڑھیں گے یقیناً ہرو نائم کی اترائی پر مخالف ہلاکت کی سی آواز سنتے ہیں بھاگو اپنی جان بچاؤ اور بیابان میں رتما کے درخت کی مانند ہو جاؤ اور چونکہ تو نے اپنے کاموں اور خزانوں پر تکیہ کیا اس لیے تو بھی گرفتار ہوگا اور کموس اپنے کہنوں اور عمرا سمیت اسیر ہو کر جائے گا اور غارت گار ہر ایک شہر پر آئے گا اور کوئی شہر نہ بچے گا وادی بھی ویران ہوگی اور میدان اجاڑ ہو جائے گا جیسا خداوند نے فرمایا ہے مواب کو پر لگا دو تاکہ اڑ جائے کیونکہ اس کے شہر اجاڑ ہوں گے اور ان میں کوئی بسنے والا نہ ہوگا جو خداوند کا کام بے پرواہی سے کرتا ہے اور جو اپنی تلوار کو خون ریزی سے باز رکھتا ہے ملعون ہو مواب بچپن ہی سے آرام سے رہا ہے اور اس کی تلچھٹ تہ نشین رہی نہ وہ ایک برتن سے دوسرے میں انڈیلا گیا اور نہ اسیری میں گیا اس لیے اس کا مزہ اس میں قائم ہے اور اس کی بو نہیں بدلی سو دیکھ وہ دن آتے ہیں خداوند فرماتا ہے کہ میں انڈیلنے والوں کو اس کے پاس بھیجوں گا کہ وہ اسے الٹائیں اور اس کے برتنوں کو خالی اور مٹکوں کو چکنا چور کریں تب مواب کموز سے شرمندہ ہوگا جس طرح اسرائیل کا گھرانہ بیت ایل سے جو اس کا بھروسہ تھا خجل ہوا تم کیوں کر کہتے ہو کہ ہم پہلوان ہیں اور جنگ کے لیے زبردست سورما ہیں مواب غارت ہوا اس کے شہروں کا دھواں اٹھ رہا ہے اور اس کے چیدہ جوان قتل ہونے کو اتر گئے وہ بادشاہ فرماتا ہے جس کا نام رب الفاج ہے نزدیک ہے کہ مواب پر آفت آئے اور ان کا وبال دوڑا آتا ہے آئے اس کے ارد گرد والوں سب اس پر افسوس کرو اور تم سب جو اس کے نام سے واقف ہو کہو کہ یہ موٹا عصا اور خوبصورت ڈنڈا کیوں کا ٹوٹ گیا آئے بیٹی جو دیبون میں بستی ہے اپنی شوکت سے نیچے اتر اور پیاسی بیٹھ کیونکہ مواب کا غارت گر تجھ پر چڑھ آیا ہے اور اس نے تیرے قلعوں کو توڑ ڈالا آئے اروئر کی رہنے والی تو راہ پر کھڑی ہو اور نگاہ کر بھاگنے والے سے اور اس سے جو بچ نکلی ہو پوچھ کہ کیا ماجرا ہے مواب رسوا ہوا کیونکہ وہ پست کر دیا گیا تم واویلا مچاؤ اور چلاؤ اور نون میں اشتہار دو کہ مواب غارت ہو گیا اور صحرا کی اطراف پر لون پر اور یسا پر اور میفت پر اور دیبون پر اور نبو پر اور بیت دبل تھائم پر اور کھری تھائم پر اور بیت جمول پر اور بیت معون پر اور کریوت پر اور بسرا اور ملک مواب کے دور و نزدیک کے سب شہروں پر عذاب نازل ہوا ہے مواب کا سنگ کاٹا گیا اور اس کا بازو توڑا گیا خداوند فرماتا ہے تم اس کو مدہوش کرو کیونکہ اس نے اپنے آپ کو خداوند کے مقابل بلند کیا مواب اپنی قے میں لوٹے گا اور مسخرہ بنے گا کیا اسرائیل تیرے آگے مسخرہ نہ تھا کیا وہ چوروں کے درمیان پایا گیا کہ جب کبھی تو اس کا نام لیتا تھا تو سر ہلاتا تھا آئے مواب کے باشندوں
شہروں کو چھوڑ دو اور چٹان پر جا بسو اور کبوتر کی مانند بنو جو گہرے غار کے منہ کے کنارے پر آشیانہ بناتا ہے. ہم نے مواب کا تکبر سنا ہے, وہ نہایت مغرور ہے, اس کی گستاخی بھی اور اس کی شیخی اور اس کا گھمنڈ اور اس کے دل کا تکبر. میں اس کا قہر جانتا ہوں, خداوند فرماتا ہے, وہ کچھ نہیں اور اس کی شیخی سے کچھ بننا پڑا. اس لیے میں مواب کے لیے واویلا کروں گا, ہاں سارے مواب کے لیے میں زار زار روؤں گا. کرمرس کے لوگوں کے لیے ماتم کیا جائے گا, آئے سبما کی تاک میں یریز کے رونے سے زیادہ تیرے لیے روؤں گا. تیری شاخیں سمندر تک پھیل گئیں, وہ یزریز کے سمندر تک پہنچ گئیں. غارت گار تیرے تابستانی میووں پر اور تیرے انگوروں پر آ پڑا ہے. خوشی اور شادمانی ہرے بھرے کھیتوں سے اور مواب کے ملک سے اٹھا لی گئی, اور میں نے انگور کے عوض میں میں باقی نہیں چھوڑی. اب کوئی للکار کر نہ لتاڑے گا, ان کا للکارنا للکارنا نہ ہوگا. حسبون کے رونے سے وہ اپنی آواز کو علی اعلی اور یہز تک اور زغر سے حرونائم تک اجلت شلشیا تک بلند کرتے ہیں, کیونکہ نبرائم کے چشمے بھی خراب ہو گئے ہیں. اور خداوند فرماتا ہے کہ جو کوئی اونچے مقام پر قربانی چڑھاتا ہے اور جو کوئی اپنے معبودوں کے آگے بخور جلاتا ہے, مواب میں سے نیست کر دوں گا. پس میرا دل مواب کے لیے بانسری کی مانند آہیں بھرتا اور کیرہرس کے لوگوں کے لیے شہناؤں کی طرح فغان کرتا ہے, کیونکہ اس کا فراوان ذخیرہ تلف ہو گیا. فی الحقیقت ہر ایک سر منڈا ہے اور ہر ایک داڑھی کتری گئی ہے, ہر ایک کے ہاتھ پر زخم ہے اور ہر ایک کی کمر پر ٹاٹ. مواب کے سب گھروں کی چھتوں پر اور اس کے سب بازاروں میں بڑا ماتم ہوگا, کیونکہ میں نے مواب کو اس برتن کی مانند جو پسند نہ آئے توڑا ہے, خداوند فرماتا ہے. وہ واویلا کریں گے اور کہیں گے کہ اس نے کیسی شکست کھائی, مواب نے شرم کے مارے کیوں کر اپنی پیٹھ پھیری. پس مواب سب ارد گرد والوں کے لیے ہنسی اور خوف کا باعث ہوگا, کیونکہ خداوند یوں فرماتا ہے کہ دیکھ وہ عقاب کی مانند اڑے گا اور مواب کے خلاف بازو پھیلائے گا. وہاں کے شہر اور قلعے لے لیے جائیں گے, اور اس دن مواب کے بہادروں کے دل زچہ کے دل کی طرح ہوں گے, اور مواب ہلاک کیا جائے گا اور قوم نہ کہلائے گا, اس لیے کہ اس نے خداوند کے مقابل اپنے آپ کو بلند کیا. خوف اور گڑا اور دام تجھ پر مسلط ہوں گے, آئے ساکنے مواب, خداوند فرماتا ہے. جو کوئی دہشت سے بھاگے گڑے میں گرے گا, اور جو گڑے سے نکلے دام میں پھنسے گا, کیونکہ میں ان پر, ہاں مواب پر, ان کی سیاست کا برس لاؤں گا, خداوند فرماتا ہے. جو بھاگے سو حسبون کے سایہ تلے بیتاب کھڑے ہیں, پر حسبون سے آگ اور سہون کے وسط سے ایک شعلہ نکلے گا, اور مواب کی داڑھی کے کونے کو اور ہر ایک فسادی کی چاند کو کھا جائے گا. ہائے تجھ پر, ہائے مواب, کموز کے لوگ ہلاک ہوئے, کیونکہ تیرے بیٹوں کو اسیر کر کے لے گئے اور تیری بیٹیاں بھی اسیر ہوئیں. باوجود اس کے میں آخری دنوں میں مواب کے اسیروں کو واپس لاؤں گا, خداوند فرماتا ہے. مواب کی عدالت یہاں تک ہوئی.